الحمد لله وكفى بالله والصلاة والسلام على إمام الأنبياء والمرسلين والحمد لله الذي جعلنا من المتمسكين بولاية سلطان الأولياء سخن گداز منبر سلونی سرور مطلبی ابن ام نبی در حل عطا مہر برج انما شاہ سوار لا فتا پیشوائے اولیاء سید الاوصیاء امام الاسفیاء اماد الاسفیاء خیر المؤمنین امام المتقین اول العابدین ازہد الزاہدین زین المواہدین صاحب المؤمنین سید المؤمنین مالک ابو ذر مولا کمبر سرور میسم جان سلیمان ایمان مقداد بابا حسنین آقا عباس وجہ اللہ نور اللہ سر اللہ اذن اللہ روح اللہ سیف اللہ عین اللہ عبد اللہ صفی اللہ حبیب اللہ خلیل اللہ حبیب اللہ روح اللہ نجی اللہ کلیم اللہ عبد اللہ اسد اللہ الغالب علی بن ابی طالب ہے